الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله مولانا العلي العظيم. حضرات اساتذہ کرام، طلباء عزیز، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم اور انعام ہے کہ اس نے ہمیں دینی اور علمی مشغلے میں لگنے کی توفیق عطا فرمائی. اور مزید انعام یہ ہے کہ اس طریقے پر دین سیکھنے کا، سکھانے کا موقع عطا فرمایا جو سلف صالحین کے طریقے پر ہے. اس لیے کہ محض نفس علم کوئی چیز نہیں، بہت سے بدعمل لوگ بھی باعتبار زبان کے یا باعتبار یادداشت کے یا باعتبار ذہن کے بہت اونچے ہو سکتے ہیں، لیکن اگر علم اور عمل میں مطابقت نہیں ہے، علم کے مطابق ذہنیت نہیں ہے، فکر نہیں ہے، نظریہ نہیں ہے، تو یہ علم ان کے لیے قابل تعریف ہے، نظریہ نجات ہے، بلکہ قابل مذمت ہے. قرآن پاک میں اہل کتاب کی مذمت کی گئی ہے اسی بنیاد پر، مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، کہ جنہیں تورات کی ذمہ داری دی گئی اور پھر انہوں نے اس کا حق ادا نہیں کیا تو ان کی مثال ایسی ہے جیسے گدھے پر بوجھ لاد دیا جائے تو گدھے کو کیا فائدہ. تو علم حاصل بھی کیا جائے اور اس طریقے پر کیا جائے جو ہمارے بزرگوں کا طریقہ ہے، اکابر کا طریقہ ہے، صلحاء کا طریقہ ہے، تو یہ علم آدمی کے لیے نور بنے گا، روشنی بنے گا، ہدایت بنے گا، تقرب خداوندی کا ذریعہ بنے گا. آج بھی دنیا میں بہت سی جگہ علم دین پڑھایا جاتا ہے بظاہر، لیکن جو لوگ پڑھنے پڑھانے والے ہیں جب ان پر آپ نظر ڈالیں تو ان کے ظاہر سے کچھ پتہ نہیں چلتا کہ ان کا تعلق کس طرح کے علم سے ہے.
اللہ تعالی ہمارے بزرگوں کی قبروں کو نور سے منور فرمائے، کہ انہوں نے جو سلسلہ تعلیم کا جاری فرمایا وہ باطنی طور پر بھی ہے اور ظاہری طور پر بھی ہے، یعنی اس علم کا اثر ظاہر پر ضرور ہونا چاہیے. سرور عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے دعا منقول ہے، اور خاص طور پر علماء اور خدام دین کو اس دعا کا ورد رکھنا چاہیے اور بار بار اس کا محاسبہ کرتے رہنا چاہیے اس دعا کی روشنی میں اپنی ذات کا. پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا، اللہم اجعل سریرتی خیرا من علانیتی واجعل علانیتی صالحة. اے اللہ، میری اندر کی زندگی، خفیہ زندگی جو میرے اور میرے رب کے درمیان ہے، اس کو ظاہری زندگی سے بہتر بنا دیجیے، یعنی دل کا حال ظاہر سے اچھا ہو جائے، لیکن ظاہر بھی خراب نہ ہو. وجعل علانیتی صالحة، کیسی شاندار تعلیم دی گئی ہے اس دعا میں کہ ظاہر بھی اچھا ہونا چاہیے، یک رخا آدمی نہ ہو جائے کہ ظاہراً ایسا کام کرے کہ لوگ بدگمان ہوں اور یہ سمجھتا رہے کہ میں تو اندر سے ٹھیک ہوں. نہیں، ظاہر بھی ٹھیک رکھو، کوئی بدگمان ہو، گنہگار ہو تو تمہیں کیا فائدہ، کسی کا نقصان ہو تو تمہارا کیا فائدہ ہوگا. تو ظاہراً بھی ٹھیک رہو، اندر سے بھی ٹھیک رہو. یہ دعا پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام سے منقول ہے. تو علم بھی ہو اور علم کے مطابق عمل بھی ہو. جو ہمارے بزرگوں نے ادارے قائم فرمائے ان میں یہی پہلو پیش نظر ہے کہ شروع سے لے کے آخر تک طالب علم اور مدرس وہ علم کے مطابق عمل کرنے والا ہو، اس کے دل کے اندر عمل کا جذبہ ہو، اللہ تبارک و تعالی کی خشیت ہو، اللہ تعالی سے محبت ہو، تو پھر انشاءاللہ یہ علم قبر میں بھی روشنی کا ذریعہ بنے گا اور میدان حشر میں بھی عزت کا ذریعہ بنے گا. تو جو حضرات بھی اللہ کے فضل و کرم سے ایسے اداروں سے وابستہ ہیں جہاں تعلیم کے ساتھ تربیت کا بھی اہتمام ہے، انہیں شکر بھی بجا لانا چاہیے اور اس نعمت کی قدر بھی کرنی چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو قدر دانی کی توفیق عطا فرمائے. میں نے آپ کے سامنے ایک قرآنی دعا پڑھی ہے اور اس دعا کا پس منظر یہ ہے کہ کچھ نوجوان کسی زمانے میں اپنے مشرکانہ ماحول سے قدرتی طور پر اللہ کی توفیق سے الگ تھلگ ہو گئے. انہوں نے جب یہ دیکھا کہ لوگ خود ہی اپنے ہاتھ سے بت بناتے ہیں اور ان کو خود ہی سجدہ کرتے ہیں اور ان سے مرادیں مانگتے ہیں، تو ان کے دل میں کھٹک پیدا ہوئی کہ بھئی جو چیز اپنے بننے میں ہماری محتاج ہے وہ ہمارا کیا بنا بگاڑ سکے، ہم اس کے سامنے سر جھکائیں؟ یہ تو بڑی زیادتی اور حماقت کی بات ہے. مگر چونکہ سارا ماحول بگڑا ہوا تھا، اس ماحول کو یہ بیچارے چند لوگ کیسے بدل سکیں، یہ طاقت ہمت نہیں، تو چلو یہی کرو کہ ہم اس سے الگ ہو جائیں.
اذ اول فتیت الى الکہف. اتفاق یہ کہ الگ الگ ذہنوں میں یہ بات پیدا ہوئی، لیکن جب الگ تھلگ ہونے کا موقع آیا تو یہ لوگ بغیر کسی پلاننگ کے ساتھ ہو گئے، وہ ایک آ گیا، دوسرا آ گیا، تیسرا آ گیا، اس طرح یہ سات حضرات ہو گئے اور انہوں نے سوچ و وچار شروع کر دیا، غور و فکر شروع کر دیا کہ بھائی کیا کیا جائے، ان کے ساتھ رہنا بھی مشکل ہے، ہم الگ الگ باتیں کہیں گے تو یہ ہمیں رہنے نہ دیں گے، نقصان پہنچائیں گے، لیکن پھر کریں تو کیا کریں. تو ایسے موقع پر ان کی زبان سے جو اللہ تبارک و تعالی نے کلمات ادا کرائے، وہ تمام انسانیت کے لیے ایک بہترین نمونہ بن گئے کہ ایسے ماحول میں آدمی کے دل میں کیا جذبات ہونے چاہیے. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا. رجوع الى اللہ کی کیفیت پیدا ہوئی اور عاجزی کے ساتھ یہ درخواست کی کہ الہ العالمین، ہم تو آپ کے کمزور بندے ہیں، کیا کریں، کہاں جائیں، بس آپ کی خدمت میں یہ عاجزانہ درخواست ہے کہ آپ اپنی طرف سے ہمیں رحمت عطا فرمائیے. ربنا آتنا من لدنک رحمہ. کوئی راضی ہو ناراض ہو اس کی ہمیں پرواہ نہیں، آپ راضی ہو جائیں، آپ کی رحمت ہمارے ساتھ ہو جائے، آپ کی خوشنودی ہمارے ساتھ ہو جائے، یہ ہمارا اصل مقصود ہے. ربنا آتنا من لدنک رحمہ وهيئ لنا من امرنا رشدا. اور ہمارے لیے جو بھلائی کی بات ہے، جو بہترین راستہ ہے، ہدایت کا راستہ ہے، وہ ہمارے لیے آسان فرما دیجئے، خیر کی توفیق آپ ہمیں عطا فرمائیے. یہ دعا اصحاب کہف کے حوالے سے قرآن پاک میں منقول ہے، اور قرآن پاک میں اسی لیے اس کا ذکر کیا گیا تاکہ امت محمدیہ بھی اس کو اپنے معمول میں شامل کرے. آدمی کے ساتھ اللہ کی رحمت ہو جائے تو وہ کہیں بھی کبھی بھی ناکام نہیں ہو سکتا. اسی طرح اللہ تعالیٰ کی طرف سے رشد اور ہدایت کے فیصلے ہو جائیں تو آدمی کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا. کسی بھی ماحول میں کج فکری اور بد فکری اس کے اندر پیدا نہیں ہو سکتی. وَحَيِّ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا. ایک روایت میں ہے سیدنا حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میرے والد تھے، ان کا نام تھا حسین، صاد سے، یہ سین سے حسین نہیں ہے بلکہ صاد سے ہے عمران ابن حسین. وہ اسلام نہیں لائے تھے، پیغمبر علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، حضرت نے ان سے پوچھا تم کتنے خداؤں کو پوجتے ہو، تمہارے کتنے معبود ہیں؟ انہوں نے کہا سات. حضرت نے فرمایا یہ سب کہاں رہتے ہیں، یہ تمہارے معبود؟ کہنے لگے چھ تو زمین میں ہیں، ایک آسمان میں. تو ان کے ہاں تو یہ ہے کسی کو بھی اپنا خدا مان لیا، اس کے سامنے سر جھکانے لگے، منتیں مانگنے لگے، نظریں چڑھانے لگے. تو اس طرح کے چھ ان کے دنیا میں تھے اور ایک یعنی اللہ اس کو سمجھتے تھے کہ وہ آسمان میں. حضرت نے فرمایا کہ دیکھو، اگر تم اسلام لے آئے تو میں تمہیں دو ایسی باتیں سکھلاؤں گا جو تمہیں نفع دیں گی.
حضرت عمران فرماتے ہیں کہ مجھے تو حضرت کے یہ کہتے ہی یقین ہو گیا تھا کہ میرے ابا ضرور اسلام لائیں گے، کہ حضرت نے یہ فرما دیا تو مجھے دل میں یہ بات بیٹھ گئی کہ ضرور آج نہیں تو کل ابا ضرور اسلام لائیں گے۔ چنانچہ اللہ نے توفیق دی اور وہ دولت اسلام سے مشرف ہوئے۔ تو انہیں وہ بات یاد آئی کہ حضرت نے فرمایا تھا کہ میں دو باتیں سکھاؤں گا تمہیں، ذکر کیا کہ آپ فرما رہے تھے کہ میں سکھاؤں گا، اب میں اسلام لے آیا۔ تو پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ اس طرح سے اللہ سے دعا مانگا کرو، اللہم الہمنی رشدی واعذنی من شر نفسی، اے اللہ بھلائی کی بات میرے دل میں ڈال دیجئے اور میرے نفس کے شر سے مجھے اپنی پناہ میں رکھیے۔ یہ دو بول ہیں جو تمہیں نفع دیں گے۔ تو یہ صرف انہی کو نہیں سکھلائے گئے بلکہ ان کے واسطے سے یہ دعائیں امت تک پہنچائی گئی ہیں، امت کے افراد بھی اس دعا کا ورد رکھے ہوں، خاص طور پر طلبہ اور علماء، کیونکہ جتنا بڑا عالم ہے اور جتنا بڑا طالب علم ہے اتنا ہی بڑا شیطان اس پہ مقرر ہے۔ عام لوگوں کے لیے عام درجے کے شیاطین ہیں اور خواص کے لیے اسپیشل ٹیم جو ہے لگی ہوئی ہے شیاطین کی، کہ اس کو نقصان پہنچاؤ، اس کا بیڑا غرق کرو، اس نے بڑے ذخیرے جمع کر لیے عبادات کے، اس کا نام اعمال بڑا روشن ہو گیا ہے، اسے سیاہ کرواؤ کسی طرح۔ تو نفس تو ہے دشمن، لیکن یہ شیاطین اس کو سہارا دیتے ہیں، اس کو مزید آمادہ کرتے ہیں، اس کو جو ہے پٹی پڑھاتے ہیں، ایسا کر لو، ایسا کر لو، فلاں کر لو۔ تو جب تک آدمی اس کے شر سے محفوظ نہیں رہے گا کبھی بھی آدمی کامیاب آدمی نہیں ہو سکتا، اور خطرہ ہر وقت لگا ہوا ہے۔ جب آدمی ہے تو ہر ہر قدم پر اسے خطرہ ہے، جب تک کہ ایمان اور اعمال صالحہ پر اس کی موت نہ آ جائے آخر تک یہ خطرہ لگا ہوا ہے کہ ان کی سازش کہیں ہمارے اوپر کامیاب نہ ہو جائے اور نقصان نہ اٹھانا پڑ جائے۔ جب خطرہ ہے تو ہمیں اسی درجے میں ہوشیار رہنے کی ضرورت، اپنا عقیدہ، اپنا نظریہ، اپنے اعمال، اپنی فکر صحیح ڈگر پر قائم رہے، سلف صالحین کے طریقے پر قائم رہے، اکابر اور بزرگوں کے طریقے پر قائم رہے، اس کے بارے میں ہمیں دعا بھی کرنی ہے، فکر بھی کرنی ہے۔ یہی ہمارے ان مدارس کا اصل مشن ہے، محض عالم بنانا مشن نہیں ہے، یہ یاد رکھیے۔ عالم تو بہت ہو سکتے ہیں، بڑے بڑے ایسے لوگ ہیں، بڑے محقق ہیں، بہت سی کتابیں انہوں نے ایڈٹ کی ہیں، لیکن آپ ان کے مکتب میں اور دفتر میں چلے جائیے تو کیا ہے، کرسی پہ بیٹھے ہیں، ٹوپی ندارت، سگریٹ چل رہی ہے اور ایڈیٹنگ ہو رہی ہے حدیث کی کتابوں کی، کچھ پتہ نہیں، کوئی عالمانہ شان نہیں ہے، کچھ نہیں۔ ان سے آپ گفتگو کریں یا وہ اسٹیج پر آ جائیں تو بڑی دھواں دھار تقریریں کریں گے، معلوم ہوگا ان سے بڑا کوئی عالم نہیں۔ ہمارے بزرگوں کا یہ طریقہ نہیں ہے، ہمارے بزرگوں نے جو ہمیں لائن دی ہے وہ یہ ہے کہ جس طریقے پر سلف صالحین نے دین حاصل کیا اور دین پر عمل کر کے دکھلایا، دین کو سینے سے لگایا، عالمانہ شان اور وقار انہوں نے برقرار رکھا، اپنے متقدمین کے لیے اکرام اور قدر کی بات ان کی زبان سے نکلتی رہی، اسی طریقے پر ہم بھی قائم رہیں، یہ ہمارے اکابر نے ہمیں راستہ دکھلایا ہے۔
اور اسی کے اندر نجات ہے، اسی میں عافیت ہے۔ سرور عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ امت اگر نجات پائے گی تو صرف اسی طریقے پر چل کر نجات پائے گی جو امت کے پہلوں نے دنیا کو دکھلایا ہے۔ نئی نئی باتیں جو آئیں گی اس میں نجات نہیں ہے، جو پرانے لوگوں نے کر کے دکھلایا اس میں نجات۔ ایک اردو شاعر نے اس کو اپنے الفاظ میں کہا ہے، فضول سمجھ کر بجھا دیا ہے جن چراغوں کو، وہی چراغ جلاؤ تو روشنی ہوگی۔ فضول سمجھ کر بجھا دیا ہے جن چراغوں کو، وہی چراغ جلاؤ تو روشنی ہوگی۔ اور امت کے زوال کی علامت کیا ہے؟ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ جب یہ حالات پیش آ جائیں، زکوٰۃ کو ٹیکس سمجھا جانے لگے، مال غنیمت اڑایا جانے لگے، شرابیں پی جانے لگے، فلاں ہونے لگے، فلاں ہونے لگے، آخر میں کیا فرمایا؟ وَلَعَنَ آخِرُ هَذِهِ الْأُمَّتِ اَوَّلَا، بعد کے آنے والے پہلے لوگوں پہ تبصرے کرنے لگے، انہوں نے دین کو نہیں سمجھا، دین ہم نے سمجھا ہے۔ جب یہ باتیں پیدا ہونے لگیں تو پھر اب حالات آئیں گے، اب عذاب آئیں گے، زلزلے آئیں گے، فلاں آئیں گے۔ تو ہمیں اسی ڈگر پر قائم رہنا ہے، اور انشاءاللہ یہ دعا اگر ہم اپنے معمولات میں شامل کریں، اصحاب کہف والی دعا، آتنا من لدنک رحمتا وہیئ لنا من امرنا رشدا، اور یہ حضرت حسین کو جو سکھلائی پیغمبر علیہ السلام نے، اللہم الہمنی رشدی واعدنی من شر نفسی، اور اس بارے میں فکر بھی کرتے رہیں تو انشاءاللہ زندگی میں روشنی آئے گی۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے دین کی خدمت کے لیے قبول فرمائیں گے، اور ظاہر و باطن اور قول و عمل میں موافقت کی دولت نصیب ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، اور ہر قسم کے شرور سے محفوظ فرمائے، دین پر استقامت عطا فرمائے، دین پر زندگی، دین ہی پر موت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ صلی اللہ تعالی جزاکم اللہ۔